اب ایک حدیث اب یہ جو ہے وہ بھی سومی غدین نویتم من شہر رمضان. اب ہمارے بعض اکابر نے کتابوں میں لکھ دیا کہ صبح سحری کی دعا کیا ہے, وہ بھی سومی غدین نویتم من شہر رمضان. تو انہوں نے ویسے ہی لکھ دیا کہ عربی زبان میں نیت ہوگی دل میں ہوگی تو برکت ہو جائے گی. تو اس کو اس کا دفاع کرنے کی کیا ضرورت ہے, یہ کون سی کوئی قرآن ہے یا حدیث ہے؟ ٹھیک ہے نا, اگر کوئی کہتا ہے یہ صحیح نہیں ہے ثابت نہیں ہے تو ہاں بھائی ثابت نہیں ہے, نیت دل کے ارادے کا نام ہے. اور اگر زبان سے بھی کوئی نیت کر لے تو سنت نہ سمجھے تو بدعت نہیں ہے, لیکن زبان سے بھی کرنی ہے تو منہ سے بول دے نا روزہ ہے آج میرا. اب بولتے بولنے کی تو ضرورت کیا ہے, جب صبح اٹھا ہے تو کیا کرنے کے لیے اٹھا ہے بھائی تو. لیکن آپ دیکھیں اس پہ بھی مناظرے ملیں گے آپ کو, وہ بھی سومی غدین نویتو کو ثابت کرنے کے لیے. چھوڑو کیا ضرورت ہے ان فضول سی اتنی سی چیز کو لے کے آپ ایک ٹھیک ہے نہیں مانتا یار نہ مان ہم کون سا, یہ کوئی کون سا اسلام میں اس کی بہت بڑی اہمیت ہے. تو ایسا بھی ہوتا ہے, تو اسی وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے آپس میں اختلاف بڑھتا ہے. اس وقت امت کو بڑے مسائل کی طرح بدعات شرک جو بنیادی چیزیں ہیں جن میں مجتہدین کا اختلاف نہیں ہے ان کو فوکس کرنا چاہیے.